میں شاہی بھی کرنی نوکری کریں گے کیا میری پوچھتے ہیں نا جس نو جڑا مل رہے وہ شاہی دہلیز سید آتے آئی وہ کوئی عام دہلیز آئی پوچھنے لگے کیا ملی آئی تے انہوں نے پاس جواب دیتے اجازت سنا ملے علی سردار ختم ہو گئی میں شاہی کی کرنی میکائیل تے سرافیل تے جبرائیل میرے تابے دار واپس چلو جنہیں دروازے دے آئیے انہیں کا تعارف کرا بیکیا دی مکمل تعارف نہیں کرا سکتی البتہ انہوں نے کول جھاڑو دیا بالا نکھرے دیا برتن دھو دیا جنہیں سمجھ جائے وہ دسے دیا اپنے نور جو رب نے سید بنائے Yeah.